نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم. ناظرین روحانی کلینک کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین قرآن کریم کی صورتوں کے خواص اور وظائف کا کورس جاری و ساری ہے. آج کی ویڈیو میں ہم سورۃ مریم کے بعد سورۃ طٰہٰ کا مختصر وظیفہ، اہم وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. ہماری اس خاص گفتگو کو آخر تک سماعت کیجیے گا. آپ نے ابھی تک ہمارے چینل روحانی کلینک کو سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے ریڈ بٹن پہ کلک کریں، روحانی کلینک کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ ان ویڈیوز کو مسلمانوں میں شیئر کیجئے. ناظرین ہمارا فیس بک پیج روحانی کلینک .com جوائن کیجئے. کسی بھی مسئلہ کے حوالے سے آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ مذہبی تعلیمات حاصل کرنا چاہیں، انفرادی طور پر قرآن کریم پڑھنا چاہیں تو آپ اپنے گھر بیٹھے اپنی مرضی کا وقت متعین کر سکتے ہیں اور ہمارے قابل اساتذہ سے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. ناظرین آن لائن کلاسز کے لیے ہمارے نمبرز نوٹ فرما لیجئے، 0092321671953، 0092305642539. ان نمبرز کی واٹس اپ، آئیمو اور ویبر بھی موجود ہے. اس کے علاوہ ہماری اسکائپ پہ بھی ہم سے رابطہ کیا جا سکتا ہے. بیرونی ممالک میں رہنے والے تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں کے لیے جو وقت مقرر کیا گیا ہے، رات 9 بجے سے 12 بجے تک، پاکستانی وقت کے مطابق رات 9 بجے سے 12 بجے تک رابطہ کیا جا سکتا ہے. یاد رکھیں پاکستان اندرون شہروں سے رابطہ کرنے والے تمام احباب پاکستانی وقت کے مطابق صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک ہمارے اس ٹیلی فون نمبر پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، 0685904619، 0685904619. سورۃ مریم کے بعد سورۃ طٰہٰ کا مختصر وظیفہ. ناظرین کسی بچی کا یا کسی بچے کا رشتہ نہ ہو رہا ہو، رکاوٹیں ہوں، لوگ آتے ہوں دیکھ کے چلے جاتے ہوں، کوئی خاطر خواہ جواب موصول نہ ہوتا ہو، تو سورۃ طٰہٰ کو روزانہ ایک مرتبہ تلاوت کرے اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ بہترین اور مناسب رشتے کا انتظام فرما دے. ناظرین اگر آپ اپنی بچی کے لیے نیک اچھا رشتہ چاہتے ہیں تو پھر سورۃ مبارکہ کو لکھ کر بچی کے گلے میں ڈالا جائے، کاغذ پہ لکھ سکتے ہیں، پاک کاغذ پہ لکھیں، عرق گلاب اور زعفران سے لکھیں، انشاءاللہ بچی کے لیے مناسب نیک اچھا رشتہ اللہ تعالیٰ اس کا انتظام فرمائیں گے. ناظرین دو طریقے بتائے ہیں، سورۃ مبارکہ کی روزانہ کی بنیاد پہ تلاوت بھی کی جا سکتی ہے اور اس سورۃ مبارکہ کو لکھ کر تعویذ بنا کے گلے میں بھی ڈالا جا سکتا ہے. انشاءاللہ جلد بہترین رشتے کا انتظام ہوگا. قرآن کریم کی تمام سورتوں کی برکات سمیٹیے، خوب فائدہ اٹھائیے، اپنے تمام مسائل کا حل صرف اور صرف قرآن و سنت سے تلاش کیجئے. مجھے اس پیغام کے ساتھ اجازت دیجئے، رجوع اللہ ہمارے تمام مسائل کا حل ہے. روحانی کلینک میں آج بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.